بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہزار دن کی عبادت کا ثواب۔ جزا اللہ عنا محمد ما هو اہلہ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص یہ دعا پڑھے گا اس کا ثواب 70 فرشتوں کو 1000 دن تک مشقت میں ڈالے گا، یعنی 70 فرشتے بڑی مشکل سے اس کا ثواب 1000 دن میں لکھ پائیں گے۔ گویا رمضان میں ایک مرتبہ پڑھے تو 70 فرشتے 70000 دن یعنی تقریباً 192 سال تک ثواب لکھتے رہیں گے، اور اگر 100 مرتبہ پڑھ لے تو اس قدر ثواب ملے گا کہ 70 فرشتے اس کو لکھیں تو 1,91,078 سال تک وہ پورا نہ ہو۔ یہ درود کثرت سے پڑھنا چاہیے۔